अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा। आज हम तरफ़ुल लिसान यानी टिप ऑफ द टंग या ज़बान की नोक से अदा होने वाला एक और मखरज पढ़ेंगे, वो है सा, ज़ैल और ज़ा। इसका मखरज स्क्रीन पर इन तीनों हुरूफ के मखरज को पढ़ें साथ। ज़बान की नोक को ऊपर के दांतों के किनारों से लगाने से सा, ज़ैल और ज़ा अदा होते हैं। इंग्लिश में when the tip of the tongue touches the edges of the top teeth then these three letters are articulated। क्या समझे? यानी ज़बान पर दांतों के किनारे लगने चाहिए, तो इससे ये होता है कि ज़बान की नोक थोड़ी सी बाहर नज़र आती है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इमेज को गौर से देखें ज़रा। दांतों के किनारे या एजेस जो हैं वो ज़बान की नोक या ज़बान के ऊपर रखे गए हैं, नज़र आ रही है। ज़बान की टिप जो है ना बाहर प्रोट्रूड होकर नज़र आ रही है। ये है सही मखरज सा का भी, ज़ैल का भी और ज़ा का भी। फिर वही बेसिक सवाल खड़ा होता है कि जब तीन तीन हुरूफ एक ही एग्ज़िट पॉइंट से निकलते हैं, एक ही जगह से, तो तीनों की एक ही आवाज़ नहीं होनी चाहिए, तीनों की एक ही प्रोनाउंसिएशन नहीं होगी फिर। लेकिन ऐसा नहीं है, एक ही मखरज से निकलने के बावजूद एक ही जगह से निकलने वाले हुरूफ की आवाज़ यूनिक होती है और मुख्तलिफ भी होती है। तो इनको डिफ्रेंशिएट करने के कुछ सिफ़ात होते हैं, कुछ फ़ीचर्स होते हैं। तो सा, ज़ैल और ज़ा को कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बिना पर इनके तलफ़ुज़ में भी फ़र्क पाया जाता है, फ़र्क किया जाता है इसी तरह से। पहले सा और ज़ैल इनको देखते हैं, इनके सिफ़ात पढ़ते हैं। इन दो हुरूफ की कुछ सिमिलैरिटीज़ भी हैं और कुछ डिफरेंसेस भी हैं। सिमिलर किस लिहाज से हैं? सा और ज़ैल ये दोनों लाइट लेटर्स हैं, तो इनको बारीक पढ़ना है। और किसी भी हर्फ को बारीक अदा करने के लिए ध्यान से सुनिए और नोट करें मेरी इस बात को। बारीक हर्फ लाइट लेटर को पढ़ते वक्त ज़बान का पिछला हिस्सा यानी ज़बान की जड़ नीचे रखें। ये वाली, ये देखें यहाँ पर काफ़ी गैप है, ये तालू को नहीं लग रही है ज़बान ना, तो इसको नीचे रखना चाहिए। और फिर दूसरी बात जो है वो ये कि होंठों को फैला कर रखें, ये हिस्सा है ना, फैला कर इसको रखें और इसको बोलकर प्रैक्टिस करें। एस, इस, उस, से, सी, सू, सौ, सी, सू नहीं, ये मोटा है, बारीक पढ़ना है से, सी, सू, और ये तब अदा होगा जब आपके होंठ फैले हुए होंगे। ज़ाल को पढ़कर देखें, ये ज़ैल है, ज़ाल नहीं। और मिस्टेक्स जो मैं अभी पॉइंट आउट करूँगी तो उसमें आपको बताऊँगी कि किस तरह से प्रोनाउंस करते हैं लोग और किस तरह से इसका सही तलफ़ुज़ करना चाहिए। ज़ैल, अज़, इज़, उज़, ज़, ज़ी, ज़ू, ये बारीक है, ठीक है। अब डिफरेंस क्या है इन दोनों में? देखें, ज़बान की पोजीशन, होंठों को फैलाना सब सेम है, तो डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे इन दोनों को? तो बात यह है कि सा में हवा का बहाव है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अस, इस, उस। लेकिन ज़ैल में हवा नहीं, आवाज़ को जारी रखना है। कैसे? अज़, इज़, उज़। ज़ैल को प्रोनाउंस करते वक्त ज़बान की नोक ऊपर के होंठ पर वाइब्रेट होती है, फ्रिक्शन या कुछ ना टिकलिश सी फीलिंग होती है इस वाइब्रेशन की वजह से। तो दांतों के किनारे ज़बान की नोक को छुएंगे और ज़बान की नोक जो है थोड़ी सी बाहर निकली हुई है और ऊपर के दांतों को ऊपर के होंठ को लगेगी। अज़, अज़, इज़, ठीक है। थोड़ी सी ज़बान की नोक है ना ऊपर के होंठ पर, थोड़ी सी टिकलिश फीलिंग सी महसूस होती है, तो इसको याद रखें, ये सही इसका मखरज फिर आपका होगा। फिर ज़ा जो है ना, इसकी खुसूसियत ये है कि
اس کو موٹا ادا کرنا ہوتا ہے، تو اس کے صحیح تلفظ کے لیے زبان کے پچھلے حصے کو ریز کیا جانا چاہیے، یعنی جو زبان کی جڑ ہے یہ اس کو ریز کر کے اوپر تالو کی طرف اٹھائیں تو یہ صحیح ادا ہو جائے گا۔ ذا پڑھ کر دیکھیں اس کو، از، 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 یہ موٹا ہے، اور جو ذال تھا وہ باریک ہے، یہ ذال ہے نا یہ باریک ہے۔ از، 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 از۔ تو آپ نے نوٹ کیا کہ ذا اور ذال میں جو ہے وہ فرق ہے، ذال باریک، ذا موٹا ہے، اور دونوں میں ہوا نہیں ہے، اور یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ زبان کی جڑ جو ہے وہ اٹھی ہوئی ہے ذا کے ساتھ، موٹی سی آواز جو آتی ہے اس لیے، اور بہت ہی یہ دیکھیں یہ بہت ہی نیرو پیسج سے بھی آ رہی ہے نا آواز، تو یہ ایکو کی طرح وہ نکل رہی ہے، ٹھیک۔ لیکن تینوں کو پروناؤنس کرتے ہوئے سا ہو یا ذال یا ذا، تینوں میں زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے کناروں کو لگے گی، اور زبان کی نوک تھوڑی سی پروٹروڈ ہونی چاہیے، باہر نظر آئے گی، بس تھوڑی سی، جیسے اس امیج میں نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ان مسٹیکس کو، ان غلطیوں کو دیکھتے ہیں جو عموماً ان حروف میں کیے جاتے ہیں۔ پہلا حرف ہمارے پاس ہے سا، تو اس کو سا پڑھنا کلیئر ایس کے ساتھ یا سین کے جیسے، تو یہ اس کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ تو اس کو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ سا میں سین کی یا ایس کی ساؤنڈ نہیں آئے گی، اس کو باریک پڑھنا ہوتا ہے، اور اس میں ہوا کا بہاؤ جو ہے اس کو جاری کرنا چاہیے، اس، اس، اس طرح۔ دوسرا حرف ذال، اس کو اکثریت زال بولتے ہیں، اور وہ بھی موٹا زال، اور اس کو زازیزو کر کے پڑھتے ہیں کلیئر زیڈ کے ساتھ، تو یہ غلط ہے۔ الذین، اعوذ باللہ، الذی، ذالک، یہ بھی ذالک بھی نہیں ہوتا، ذالک، عذاب، تو یہ سب سے کامن الفاظ ہیں جو بار بار آتے ہیں قرآن میں، جن کو ہم غلط پڑھتے ہیں، اور کیوں؟ اس لیے کہ اس کا مخرج ہی صحیح نہیں ہوتا۔ تو صحیح مخرج ذال کا کیا ہے؟ زبان کی نوک کو دانتوں کے کناروں سے ایجز کے ساتھ لگائیں اور اس کو باریک ادا کریں۔ پھر ذال کو پروناؤنس کرتے وقت کیونکہ زبان کی نوک اوپر کی ہونٹ کو تھوڑا سا لگتی ہے نا، چھوتی ہے، وائبریشن ہوتی ہے، فرکشن ہوتی ہے، تو زبان کے دانتوں کے اور ہونٹ کے بیچ جو وائبریشن ہوتی ہے تو اس کا خیال رکھنا چاہیے، پھر یہ صحیح ادا تبھی ہوگا۔ از، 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 ذ، ذی، ذو، ایسے۔ یہ ذا اس طرح ہیوی بھی نہیں پڑھنا، اس کو باریک رکھنا ہے۔ انگلش میں بھی کچھ الفاظ ہیں جو ملتے جلتے ہیں اس سے، دس، دیز، دوز، تو یہ الفاظ بولتے ہوئے بھی زبان ذال کے مخرج کی طرح ہی ہوتی ہے، ذال کا جو مخرج عربی میں ہے تو اس طرح سے جب زبان کو رکھا جاتا ہے تو انگلش کے یہ ورڈز بھی بولے جاتے ہیں نا۔ پھر آگے ہے ذا، اور اس کو کس طرح سے پڑھیں گے؟ از، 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 یہ زوا نہیں ہے، کچھ لوگ بولتے ہیں زوا، یہ زوا نہیں ہے اور نہ ہی زا ہے، جو را کے بعد آتا ہے نا زا، یہ ذا ہے، اور اس کو موٹا پڑھا جائے گا، اور اس میں کوئی بزنگ ساؤنڈ، کوئی ہسنگ ساؤنڈ جیسے زیڈ یا ایس میں ہوتی ہے نا، تو وہ آواز نہیں آنی چاہیے۔ اب کچھ ایگزامپلس کو پڑھتے ہیں، پڑھ کر دیکھتے ہیں تو اس میں مزید سمجھ میں آ جائے گا۔ سا کی مثالیں: ثمناً، ثقیلاً، مثلهم، کثیراً، ثلاث، حدیث۔ دیکھیں حدیث، تو اس کو حدیث ہم بول دیتے ہیں، عربی نہیں ہوتا اردو میں، لیکن یہ سا سے ہے۔ ذال کی مثالیں دیکھیں: ذہب، عذاب،
اخذ. پھر جو کامن ورڈز ہیں وہ تو یہاں پر لکھے ہوئے نہیں ہیں، لیکن اس کو غور سے سنیں. الذین، اعوذ باللہ، ذالک. ٹھیک، ابھی ذا کی ایگزامپلس کچھ دیکھتے ہیں. ذا کو ادا کرتے ہوئے یہ دھیان رکھیں کہ اس کو موٹا پڑھنا ہے، ہیوی لیٹر میں سے ہے. زبان کا جو پچھلا حصہ ہے وہ اٹھا ہوا ہوگا، اور جو زبان کی نوک ہے وہ باہر تھوڑی سی نظر آئے گی. اذ، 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 ذا، ذی، ذو. اور یہ ذی وا کو نہیں ملانا اس کے ساتھ، ذوا، ذوی، اس طرح سے نہیں. ایگزامپلس میں دیکھیں. ظالمون، ظلمات، الناظرین، اظلم. ٹھیک، پوائنٹس نوٹ کیے سب نے؟ چلے اس کو پریکٹس کرتے رہیں. اگلی کلاس میں لسانی حروف کا آخری مخرج جو رہ گیا ہے اس کو سیکھیں گے انشاءاللہ. بارک اللہ فیکم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.